يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى. وفيك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. میرے محترم دینی بھائیوں، یہ سورۃ النور کا پانچواں رکوع ہے، جس وجہ سے اس سورۃ کا نام سورۃ نور رکھا گیا ہے، کیونکہ اس میں اللہ نے اپنے نور کا تذکرہ کیا ہے. یہ آیتیں جو ابھی آپ کے سامنے ہم نے تلاوت کی، اس آیت کا ترجمہ پہلے سن لیجیے. اللہ فرماتے ہیں، اللہ نور السماوات والارض، اللہ ہی آسمان اور زمین کا نور ہے. یعنی یہ آسمان اور زمین اور اس کے بیچ کی چیزوں میں جو بھی آپ کو نورانیت نظر آتی ہے، وہ اللہ ہی کا نور ہے. پھر اللہ کے نور کی مثال بیان کی ہے کہ اللہ کا نور کیسا ہوتا ہے. مثل نور ہی کمشکات فیہا مصباح، اللہ کے نور کی مثال ایسی ہے گویا کہ ایک تاچا بنا ہوا ہو، ایک گول تاپچہ بنا ہوا ہو اور اس تاپچے کے اندر کوئی چراغ جلا دیا جائے. مصباح چراغ کو کہتے ہیں. ایک دیواروں کے اندر پہلے جیسے تاپچے بناتے تھے اور اندر موم بتی جلاتے تھے، تو اسی کو مثال کے طور پر کہہ رہے ہیں کہ جیسے کوئی بڑا سا تاپچہ بنا ہوا ہو اور اس میں کوئی چراغ جلا دیا جائے. المصباح فی زجاج، اور وہ چراغ بھی کانچ کے گولے کے اندر رکھا ہوا. ایک تو چراغ ایسے بھی روشنی پھیلاتا ہے، لیکن اگر اس چراغ کے اوپر کانچ کا گولا رکھ دیا جائے تو روشنی صاف شفاف اور دور تک پھیلتی. تو اسی کو فرمایا کہ اللہ کے نور کی مثال ایسی ہے جیسے کہ ایک تاپچہ ہو اور اس تاپچے میں ایک چراغ رکھ دیا گیا ہو، اور وہ چراغ جو ہے وہ شیشے میں ہو، یعنی کانچ میں ہو. الزجاجت کأنہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکہ، اور وہ شیشہ جیسے کہ ایک چمکتا ہوا تارا ہے. وہ شیشہ جس کے اندر یہ چراغ جل رہا ہے، وہ گویا کہ ایک چمکتا ہوا تارا ہے جس کی روشنی جلائی گئی ہے ایک مبارک درخت سے. اللہ نے مبارک درخت زیتون کے درخت کو کہا ہے. زیتون کے درخت کو فرمایا کہ زیتون کا درخت ایسا ہوتا ہے کہ چاہے سورج کی روشنی مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو، پورب میں ہو یا پچھم میں ہو، ہمیشہ زیتون کے درخت کے اوپر اس کی روشنی پڑتی ہے، اور زیتون کا درخت سورج کی روشنی کو اپنے اندر آبزرو کرتا ہے، عکس کرتا ہے. چاہے سورج نکلتا ہو، چاہے سورج وہاں سے گزرتا ہو، یا چاہے شام کو سورج غروب ہوتا ہو، تمام حالت میں زیتون کا درخت ایسا ہے جو سورج کی روشنی کو اپنے اندر آبزرو کرتا ہے. اور زیتون کے درخت کی خصوصیت یہ بھی بیان کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یکاد زیتھا یضیء ولو لم تمسسہ نار، اور زیتون کا تیل اتنا چمکیلا ہوتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ اس کو آگ سے جلانے کی ضرورت نہیں ہے، خود بخود جل اٹھے گا. اللہ نے فرمایا، یکاد زیتھا یضیء ولو لم تمسسہ نار، قریب ہے کہ وہ تیل خود بخود جلنا شروع کرے گا اگرچہ اس کو آگ نہ لگائی جائے. یہ زیتون کے درخت کے بارے میں فرمایا، نور نالا نور، یہ اللہ کا نور تو ایسا ہے کہ جس کے اوپر نور کی تہ لگی ہوئی ہے،
یعنی نور کے اوپر نور ہے اور نور کے اوپر نور ہے. اتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور بیان کیا ہے. پھر فتح فرمایا یہدی اللہ لنوره من یشاء, اللہ اپنا نور جسے چاہتے ہیں عطا کرتے ہیں. ویضرب اللہ الامثال للناس, اللہ اپنے بندوں کے لیے مثالوں کو کھول کھول کر بیان کرتے ہیں. واللہ بکل شیء علیم, اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا ہے. یہ قرآن کریم کی اس آیت کا ترجمہ تھا. اب اس آیت کے ترجمے کے تحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نور کی بہت ساری چیزوں کو بیان کیا, یعنی کہ اس کی مثال اس طریقے سے بیان کی ہے کہ اللہ نے جو انسان کا بدن بنایا ہے اس انسان کے بدن کے اندر خاص طور پر اس کا جو یہ دل ہے اس دل کے اندر اللہ نے ایک نورانیت پیدا کی, اور وہ نور اللہ ہی کا پیدا کردہ نور ہے. کیونکہ دنیا کا کوئی بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ اپنے بچپن سے کافر یا یہودی یا عیسائی نہیں ہوتا. اللہ کے رسول کی حدیث ہے کل مولود یولد علی الفطرۃ فابواہما یہدیانہ وینجیہانہ وینصرانہ, فرمایا کہ ہر بچہ اسلامی فطرت پر پیدا ہوتا ہے, چاہے وہ پوری دنیا میں کہیں پر کسی کے گھر میں پیدا ہو, چاہے وہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہو غیر مسلم کے گھر میں پیدا ہو, بچہ ہمیشہ اسلامی فطرت پر پیدا ہوتا ہے. کل مولود یولد علی الفطرۃ, اللہ کے رسول کی حدیث ہے ہر بچہ اپنی اسلامی فطرت پر پیدا ہوتا ہے. فابواہما یہدیانہ وینصرانہ ویمجسانہ, پھر اس کے والدین اس کو یہودی بنا دیتے ہیں, اس کو نصرانی بنا دیتے ہیں, یا اس کو مجوسی یعنی کہ کافر بنا دیتے ہیں. ورنہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے اللہ کا نور لے کر پیدا ہوتا ہے. یہ حدیث ہے اللہ کے رسول, نور اللہ نے ہر انسان میں ودیت رکھے ہیں. یہ بات الگ ہے کہ بعد میں اس کے والدین اس نور کے اوپر پالش کرتے رہتے ہیں. جو جو اس نور کے اوپر پالش ہوتی رہتی ہیں, اسلام کی پالش, قرآن کی پالش, محمد رسول اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں کی پالش, دعاؤں کی پالش, اسلامی طور و طریق کی پالش, اس نور کے اندر جیسی پالش ہوتی رہتی ہے وہ نور بڑھتا رہتا ہے. جتنا وہ نور بڑھتا ہے پھر وہ اسلامی باتوں کو اپنے اندر اتنا جلدی ایکسپٹ کرتا ہے, اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو ایکسپٹ کرتا ہے. اور جو جو وہ نور مدھم ہوتا چلا جاتا ہے وہ دین کی باتوں کو اتنا جلدی اپنی ذات میں ایکسپٹ نہیں کرتا. اس لیے فرمایا اللہ سے اللہ کا نور مانگا کرو. اللہ کا نور بہت بڑی چیز ہے, اللہ ہر انسان کو عطا فرماتا ہے. کوئی انسان یہ شکایت نہیں کر سکتا کہ مجھے اللہ کا نور عطا نہیں ہوا. اللہ اپنا نور ہر ایک کو عطا فرماتا ہے, لیکن بعد میں یا تو وہ انسان خود یا اس کے والدین یا اس کی پرورش کرنے والے لوگ یا تو اس نور کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں یا اس نور کو بچپن ہی سے ختم کر دیتے ہیں. جب بچپن سے وہ نور ختم ہو جاتا ہے تو پھر وہ اللہ کی ربوبیت کو نہیں مانتا, وہ محمد الرسول اللہ کی رسالت کو نہیں مانتا, بالآخر وہ اللہ کی فہرست میں کافر لکھا جاتا ہے, نافرمان لکھا جاتا ہے. اس لیے فرمایا اللہ سے اللہ کی نورانیت کو مانگا کرو. اللہ جسے چاہتے ہیں اپنے نور کو عطا فرماتے ہیں. پھر اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زیتون کے جہاں پر تذکرہ ہوا زیتون کے تیل کو, اللہ نے فرمایا کہ جس چراغ کی روشنی کو اللہ کے نور کے ساتھ اگزامپل دیا گیا تو فرمایا کہ وہ چراغ زیتون کے تیل سے جلایا گیا. ایک تو چراغ خود بخود روشن ہوتا ہے, پھر زیتون کا تیل اتنا روشن کہ اگر اس کو آگ نہ لگائی جائے تب بھی ایسا لگتا ہے کہ خود بخود جل اٹھے گا. پھر اگر اس زیتون کے تیل سے اگر چراغ کو جلایا جاتا ہے تو اس کی روشنی کتنی صاف اور شفاف ہوگی. اللہ نے انسان کے بدن کے نور کی ایسی مثال بیان کی ہے. پھر فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ زیتون کا درخت مبارک اور نافع ہے. زیتون کا درخت ایسا ہے جس کی برکت کی اللہ کے رسول نے دعا کی ہے, اور زیتون کا درخت خود اپنے اندر نفع دینے والا ہے. علماء نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے زیتون میں بے شمار فائدے رکھے ہیں. اس کے چراغوں میں روشنی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. زیتون کا جو تیل ہوتا ہے اس کو چراغ کی روشنی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے روٹی کے ساتھ لگا کر سالن کے طور پر بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے. یہاں تک کہ بعض لوگ مزے کے لیے زیتون کے جو دانے ہوتے ہیں اس کو تفکو کے طور پر کھاتے ہیں.
اور اطبا کا کہنا ہے کہ زیتون کے جو گول گول دانے ہوتے ہیں جس انسان کو چبانے کی عادت ہوتی ہے اس کی بدن کی تمام رگیں خود بخود کھل جاتی، ہارٹ اٹیک کی شکایت نہیں ہوتی، جس کی رگوں کو چوکپ ہونے کا اندیشہ ہو اور جس کو یہ لگے کہ میری رگیں چوکپ ہو رہی ہیں تو اس کے لیے اچھی چیز یہ ہے کہ زیتون کے ان دانوں کو چبا چبا کر کھایا کرے اور اس کا جتنا رس ہوتا ہے وہ رس اپنے اندر اتارے، وہ رگوں میں دوڑتا ہے اور رگوں میں جمع ہوا بلغم اس کو پورا کا پورا صاف کرتا ہے، اس لیے فرمایا اس کو تفکر کے طور پر بھی کھاتے ہیں، اور فرمایا زیتون کا درخت اکیلا ایک ایسا درخت ہے، زیتون کا درخت ایک ایسا درخت ہے کہ اس کے پھل کے تیل نکالنے کے لیے کسی مشین میں جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، زیتون کا پھل اپنا تیل خود بخود نکالتا ہے، جتنا تیل نکالنا ہوتا ہے اس کے پھل میں سے تیل خود بخود نکلنا شروع ہوتا ہے، اس کو کسی مشین میں لے جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قدرت ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روغن زیتون کھایا کرو اور بدن پر اس کی مالش بھی کر لیا کرو، اس لیے کہ یہ شجرہ مبارک ہیں، یہ مبارک درخت ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، امام بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو بیان کیا ہے، امام ترمذی نے بھی بیان کیا ہے، اللہ کے رسول کی حدیث کیا ہے کہ زیتون کے تیل کو کھایا بھی کرو، روٹی کے اندر کبھی سالن کی جگہ پر زیتون کے تیل کو کھایا بھی کرو اور بدن پر اس کی مالش بھی کر لیا کرو۔ اطبا فرماتے چھوٹے بچے جب ان کا بدن مالش کے قابل ہو جائے تو ان کو جس طریقے سے آج کل ہمارے مستورات سرسوں کے تیل سے مالش کرتی ہیں اسی طریقے سے ان کو زیتون کے تیل سے بھی مالش کرنی چاہیے، آئندہ کبھی ان کو لکوا لگنے کی شکایت نہیں ہوتی، بچوں کو آئندہ بعد میں جا کے کبھی لکوا لگنے کی شکایت نہیں ہوتی، اس لیے ان کے زیتون کے تیل کی مالش کرنی چاہیے۔ ہمارے سامنے تو فوائد ہو یا نہ ہو، سب سے بڑا فائدہ یہ کہ ہمارے آقا نے فرمایا، محمد رسول اللہ نے فرمایا کہ بھی زیتون کے تیل کو کھایا بھی کرو اور بدن پر اس کی مالش بھی کر لیا کرو۔ اسی طریقے سے یہاں پر آیت پوری ہو جاتی ہے جس میں اللہ کے نور کو بیان کیا گیا، لہذا اللہ سے ہمیشہ نور کو مانگا کرے، جس انسان کو اللہ کا نور مل جاتا ہے، اللہ کی نورانیت مل جاتی ہے، اس کا دل ہمیشہ نرم ہو جاتا ہے، جب بھی اللہ اور اس کے رسول کی بات کو سنتا ہے تو اس کا دل پگھلنے لگتا ہے، اس کے آنکھ میں آنسو بھر آتے ہیں، وہ فوراً نرم دل ہو جاتا ہے، اور ایسے نرم دل ہونا یہ اللہ کی صفت، جس بندے کے اندر یہ صفت پیدا ہو جائے کہ اس کا دل نرم ہے، اپنے اڑوس پڑوس میں کوئی ایسا واقعہ اچانک نظر آ جائے کہ جس کی وجہ سے اس کا دل رونے لگے تو سمجھ جاؤ کہ تمہارے اندر اللہ نے اپنے نور کو پیدا کر دیا، اس لیے اللہ سے نور کو مانگا کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نورانیت ہم سب کو عطا فرمائے۔ اس کے بعد دوسری آیت جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کی ہے کہ ہم جس آدمی کو ایسا نور عطا کرتے ہیں، اور اگر تمہیں ایسے نور والے آدمیوں کی تلاش ہے تو تمہیں پتا ہے کہ ہمارے ایسے نورانی بندے ملیں گے کہاں پر، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فی اسمہ، فرمایا اس کے بعد والی آیت میں ہمارے ایسے بندے ایسے گھروں میں ملیں گے جن گھروں کو ہماری عبادت کے لیے آباد کیا گیا، یعنی اللہ فرماتے ہمارے ایسے بندے اللہ کے گھر میں یعنی مسجدوں میں آپ کو ملیں گے۔ چنانچہ پوری روایت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی کہ جو شخص اللہ تعالیٰ سے محبت رکھنا چاہتا ہو اس کو چاہیے کہ وہ مجھ سے محبت کرے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو آدمی اللہ سے محبت رکھنا چاہتا ہو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مجھ سے محبت کرے، اور جو مجھ سے محبت رکھنا چاہیے اس کو چاہیے کہ وہ میرے صحابہ سے محبت کرے، اور جو صحابہ سے محبت رکھنا چاہتا ہو اس کو چاہیے کہ وہ قرآن سے محبت کرے، اور جو قرآن سے محبت رکھنا چاہتا ہو اس کو چاہیے کہ وہ مسجدوں سے محبت کرے، کیونکہ یہ اللہ کے گھر ہے، مسجدوں کے بارے میں فرمایا کیونکہ یہ اللہ کے گھر ہیں، اللہ نے ان کی تعظیم کا حکم دیا ہے اور اللہ نے ان میں برکتیں بھی رکھی ہیں اور وہ بھی بابرکت ہیں اور ان کے رہنے والے بھی بابرکت ہیں۔ جن لوگوں کا دل مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے، جو مسجدوں میں زیادہ وقت صرف کرتے ہیں، اللہ نے فرمایا کہ یہ لوگ بابرکت ہیں اور وہ لوگ اللہ کی حفاظت میں رہتے ہیں، ان کے رہنے والے بھی اللہ کی حفاظت میں رہتے ہیں، وہ لوگ اپنی نمازوں میں مشغول ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے کام بناتے ہیں اور ضرورتیں پوری کرتے ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے میرے بھائی، اللہ نے فرمایا جو لوگ جن کا دل مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے
اللہ ان کے کام بناتا ہے اور رکے ہوئے کام اور ضرورتوں کو اللہ فرماتے ہیں ہمارا وعدہ ہے ہم پوری کرتے ہیں، اللہ ان کی ضرورتوں کو پوری کرتے ہیں، وہ مسجدوں میں ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے پیچھے ان کی چیزوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ کتنی بڑی بات فرمائی، آپ مسجدوں میں، آپ دکان کھلی چھوڑ کے آئے ہیں، اللہ کا وعدہ ہے کہ ان کے، یہ لوگ مسجدوں میں ہیں، ان کے پیچھے ان کی چیزوں کی حفاظت کرنا یہ ہماری ذمہ داری۔ اللہ تعالیٰ یہ یقین ہم سب کو نصیب فرمائے میرے بھائی، اور مسجدوں کا احترام کر فرمایا کہ مسجدوں کا احترام کیا کرو۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مسجدوں کی تعظیم اور ان کے احترام کیا کرو، اور مسجدوں کو نجاستوں اور گندی چیزوں سے پاک رکھا کرو۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ مسجد میں جب کوئی نجاست یعنی ناپاکی لائی جائے تو مسجد اس سے اس طرح سمیٹتی ہے جیسے انسان کی کھال آگ سے سمیٹتی ہے۔ انسان کی کھال کہیں کوئی اپنی جل جاتا ہے تو اس کی آگ کیسے، اس کی بدن کی چمڑی کیسے سمیٹ جاتی ہے میرے بھائی۔ اگر کوئی انسان گندی چیز مسجد میں لاتا ہے، مسجد میں لانے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ کی نعمتیں اور اللہ کی توجہ اس آدمی سے سمیٹ جاتی ہے۔ اس لیے فرمایا کہ تکلیف دینے والی چیزوں کو مسجد سے نکالا کرو، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بناتے ہیں جو بھی آدمی۔ اسی لیے بعض لوگوں کے آپ، ہم نے دیکھا ہوگا بوڑھے لوگوں کو جب بھی مسجد پہ آتے تھے کوئی کچرا وچرا نظر آتا تھا تو اٹھا کے فوراً اپنے جیب میں رکھ دیتے، باہر نکل کے پھر باہر ڈال دیا کرتے، احترام کرتے تھے اتنا۔ ہر آدمی یہ سمجھتا تھا کہ مسجد کی حفاظت اور مسجد کی صاف صفائی رکھنا یہ میری ذمہ داری، یہ صرف وہ مؤذن یا باغی صاحب کی ذمہ داری نہیں ہے، کیونکہ یہ گھر اللہ کا ہے، اللہ کا گھر ہے، اور پانچ وقت اللہ ہمیں اپنے گھر میں عبادت کے لیے بلاتا ہے تو اس گھر کی حفاظت کرنا، اس کی صاف صفائی کا انتظام کرنا یہ ہم میں سے ہر آدمی کی ذمہ داری ہونی چاہیے۔ تو یہ لمبی حدیث ہے۔ اسی طریقے سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہم اپنے گھروں میں بھی مسجدیں بنائیں۔ کیا مطلب گھروں میں مسجد بنانے کا؟ ایک دوسری روایت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا لا تجعلوا بیوتکم قبورا، اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ قبرستان بنانے کا کیا مطلب؟ کہا دو مطلب ہے، ایک تو یہ کہ اپنے میتوں کو اپنے گھر میں دفن مت کرو، اپنے گھروں، اپنے میتوں کو اپنے ہی گھر میں دفن مت کرو، تم تو مر کے چلے جاؤ گے، تمہارے بعد والے لوگ انہیں کی پوجا پاٹ کرنا شروع کر دیں، تمہارے بعد کے لوگ انہیں کی پوجا پاٹ کرنا شروع کر دیں گے، اس لیے فرمایا تم تو قبرستان میں دفن کرو۔ اور دوسرا مطلب یہ بیان کیا کہ اپنے گھروں میں بھی عبادت کرنے کا معمول بناؤ۔ مسجدیں فرض نمازوں کے لیے، اپنے گھر میں وضو بناؤ، اپنے گھروں میں سنتیں ادا کرو، اور پھر اس کے بعد مسجدوں میں جاؤ اور فرض نماز ادا کرو۔ خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، بلکہ اللہ کے رسول کے دنیا سے پردہ فرما جانے کے 400 سال بعد تک، بنو امیہ اور بنو خلافت بنو عباس کا زمانہ تھا، تب تک مسجدوں کے محراب میں دروازہ بنا ہوا رہتا تھا، اور عام طور پر جو امام ہوتا تھا اس کا روم جو ہوتا تھا وہ محراب کے بازو میں بنا ہوا رہتا تھا، وہ وہیں پر وضو کرتا تھا، وہیں پر سنتیں پڑھتا تھا، اور عین نماز کا وقت جب ہوتا تھا تب وہ محراب کا دروازہ کھول کے محراب میں آتا تھا۔ یہ پہلے معمول ہوا کرتا تھا، خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا۔ اللہ کے رسول پہلے سے مسجد میں نہیں آیا کرتے تھے، حضور پہلے وہیں سنتیں پڑھتے تھے اور پھر جب نماز کا وقت ہو جاتا تھا تب مسجد میں آتے۔ صحابہ فرماتے تھے کبھی کبھی اللہ کے رسول کے آنے میں لیٹ بھی ہو جاتا تھا تو ہم لوگ کھانستے تھے، کبھی کبھی چھوٹی چھوٹی کنکری یوں ڈال دیتے تھے، پردے کے اندر سے یوں ڈال دیتے تھے تاکہ اللہ کے رسول کہیں آرام تو نہیں فرما رہے۔ پھر اللہ کے رسول تشریف لاتے تھے اور ہمیں نماز پڑھاتے تھے، اور جیسے ہی سلام پھیری نماز پڑھنے کے بعد پھر دوبارہ حجرے میں تشریف لے جاتے تھے۔ بتایا گیا کہ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ۔ آج کل جو ہم لوگ گھروں کے اندر جنات شیاطین کی، شیطان کے وسوسوں کی یا غلط سائے کی وغیرہ کی جو شکایتیں کرتے ہیں اس کی وجہ یہی ہے میرے بھائی، ہم اپنے گھروں میں عبادت کرنا ہی نہیں چاہتے۔ اپنے گھروں کے اندر بھی عبادت کا معمول بنانا چاہیے، سورہ یاسین شریف پڑھنے کا معمول بنانا چاہیے، رات کو سورہ ملک، سورہ واقعہ پڑھنے کا معمول بنانا چاہیے، گھر کے مستورات کو کہیے کہ وہ بھی رات میں گھر میں پڑھنے کا معمول بنائیں، آپ بھی تلاوت کریں، کبھی کبھی تلاوت تھوڑی زور سے بھی کر لیا کریں تاکہ تمہارے قرآن کی تلاوت کی آواز تمہارے گھر کی دیواروں سے ٹکرائیں
اور شیطان مردود اگر وہاں ہو تو بھی بات جائے. اس لیے فرمایا عورتوں کو کہا گیا کہ بھی بچوں کے کانوں میں اذان دینے کی عادت ڈالو. حضرت تھانی علی رحمان نے لکھا ہے کہ چاہے کسی انسان پر کتنا ہی بڑا آسیب اور کتنا ہی بڑا شیطان سوار ہو جائے, کتنا ہی بڑا ناپاک شیطان اس کے اوپر سوار ہو جائے, آپ اس کے کان کے اندر اذان دینے کی عادت ڈالیے, اللہ کی رحمت سے وہ بہت دور چلا جائے گا. کیونکہ جہاں پر اس اللہ اذان کی آوازیں آتی ہیں شیطان اس سے بہت زیادہ دور بھاگتا ہے, اس کے قریب میں بھی نہیں آتا. اس لیے اس کا معمول بنانا چاہیے میرے بھائیوں. صحیح مسلم میں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس شخص کے منہ سے لہسن یا پیاز کی بدبو محسوس فرماتے تھے اس کو مسجد سے نکال کر جنت البقیع والے حصے میں بھیج دیتے. اس زمانے میں جنت البقیع مسجد نبوی سے بالکل سٹی ہوئی تھی, آج بھی لگی ہوئی ہے, لیکن آج مسجد نبوی بڑھ گئی, اس کا سہم وغیرہ بہت بڑا ہو گیا. لیکن جب اللہ کے رسول کا زمانہ تھا تو مسجد نبوی اور جنت البقیع بالکل پاس پاس میں تھے. تو حضرت فاروق اعظم خود فرماتے ہیں اگر کوئی آدمی مسجد میں کچا لہسن یا کچا پیاز کھا کر آتا اور اس کے منہ سے بدبو آتی تو اللہ کے رسول فرماتے کہ بھائی یہاں سے نکل کر بقیع والے حصے میں چلے گیا, کیونکہ تمہاری وجہ سے رحمت کے فرشتے نہیں آ رہے اور تمہاری وجہ سے دوسرے لوگوں کو تکلیف ہوتی. اس لیے حضرت فاروق اعظم فرماتے بقیع میں بھیج دیتے تھے اور فرماتے تھے جس کو لہسن پیاز کھانا ہی ہو تو اس کو خوب اچھی طرح پکا کر کھائیں تاکہ ان کی بدبو مر جائے. لہسن پیاز پکا کر کے اگر کوئی آدمی کھایا جاتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کی بدبو رہتی نہیں ہے, لیکن کچا لہسن پیاز اگر کھایا ہو اور اس کے بعد مسجد میں آنے کی ضرورت پڑ جائے تو سونف یا اس طریقے سے کوئی ایئر فریشنر وغیرہ استعمال کر کے مسجد میں آئے تاکہ ہمارے منہ سے نکلنے والی بدبو کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو تکلیف نہ ہو. اسی طریقے سے یہ آیت جو قرآن کریم میں بیان کی گئی فی بیوتٍ اذن اللہ ان ترفع, اللہ نے کہا ہے کہ ان گھروں کو بلند کیا جائے, گھر بنائے جائے, مسجدیں بنائی جائے, تو اس کے بارے میں روایت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ اگر اللہ کا گھر اللہ سے ثواب حاصل کرنے کی نیت سے اگر بنایا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ہمارا وعدہ ہے کہ ہم اس کے آنے سے پہلے جنت میں اس کے لیے گھر کا انتظام کر لیتے ہیں. چنانچہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو اسلام اتنا دور تک پھیلا نہیں تھا, فتوحات اتنی زیادہ بڑی نہیں تھی, صدیق اکبر کا زمانہ بھی تقریباً سیم سیم رہا, لیکن فاروق اعظم کا زمانہ جو تھا وہ 12.5 سال خلافت کا زمانہ تھا اور اس زمانے میں اللہ نے اسلام کو بہت دور تک وسعت دی, اسلام دور دور تک پھیل گیا اور الحمدللہ مسجد نبوی کے صحن میں سونے اور چاندی کے انبار ہونے لگے. حضرت فاروق اعظم نے اپنے زمانے میں بڑے بڑے کام کروائے, بیت المال بنوایا, بیواؤں کے لیے خرچوں کا انتظام کیا, یتیموں کے لیے خرچوں کا انتظام کیا, ڈاک کا نظام بنایا, بینک کا نظام بنایا, سپاہیوں کا نظام بنایا, یہ تمام نظام فاروق اعظم نے اپنے زمانے میں بنائے اور آنے والا روپیہ پیسہ انہیں کے اوپر خرچ کیا گیا. لیکن جب باری آئی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تو یہ پہلی مرتبہ تھا حضرت عثمان غنی کے زمانے میں مسجد نبوی کو کشادہ کیا گیا اور ملک شام سے اسپیشل ساگ کی لکڑی منگوائی گئی. ساگ کی لکڑی اس زمانے میں عرب میں نہیں ہوا کرتی تھی, ملک شام کے اندر ہوتی تھی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساگ کی لکڑی مستقل طور پر ملک شام سے منگوائی اور مسجد نبوی کو سب سے پہلے اگر کسی نے وسیع کیا تو وہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اس لیے فرماتے ہیں عثمان غنی نے مسجد نبوی کی تعمیر ساگ کی لکڑی سے شاندار بنائی تھی اور پھر ان کے بعد جب زمانہ آیا عمر بن عبدالعزیز کا تو انہوں نے مسجد نبوی میں نقش و نگار کروائے, مسجد نبوی کے اندر اوپر نقش و نگار کروائے اور تعمیری خوبصورتی کا کافی اہتمام فرمایا. اور یہ زمانہ بڑے بڑے صحابہ کا تھا, کسی صحابی نے ان کو یہ کام کرنے سے روکا نہیں. کیوں؟ کہ وہ اللہ کے گھر میں نقش و نگار کروا رہے تھے تو وہ اللہ کی خوشنودی کے لیے کروا رہے تھے, لوگوں کو دکھانے کے لیے یا اپنی واہ واہ کروانے کے لیے نہیں کروا رہے تھے کہ فلاں علاقے کے لوگوں نے بڑی مسجد بنوائی اور انہوں نے یہ نقش و نگار کروایا ہے تو ہم ایسی مسجد بنوائیں گے اور ہم ایسا نقش و نگار کروائیں گے کہ لوگ ان کی باتیں بھول جائیں گے اور ہماری باتیں کریں گے. اگر نیت ایسی ہے تو کتنی بڑی نقش و نگار کروا لو, ثواب ملنے سے رہا, ثواب نہیں ملے گا, الٹا یہ چیز آپ کے اوپر عذاب بن کے آئے.
لیکن اگر مسجد کو خوبصورت بنایا جاتا ہے اللہ کے خوشنودی کے لیے، اللہ کی محبت کے لیے اگر کیا جاتا ہے تو یہ بہت بڑا کام ہے۔ جنت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے وعدہ کیا ہے کہ ہم ان کے لیے گھر بنائیں گے۔ اسی طریقے سے ابو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے گھر سے وضو کر کے فرض نماز کے لیے مسجد کی طرف نکلا اس کا ثواب اس شخص جیسا ہے جو احرام باندھ کر گھر سے حج کے لیے نکلا۔ کتنا بڑا ثواب ہے میرے بھائی، ہم لوگ شاید جانتے نہیں ہیں، یا جانتے بھی ہیں تو سستی کی وجہ سے اس پر عمل نہیں کرتے۔ چلو یہ تو ہماری شاپنگ کی مسجد ہے، ہم دکانوں سے آتے ہیں اس لیے یہاں پر تو ہم یہ ثواب حاصل نہیں کر سکتے، لیکن اپنے اپنے گھروں پر اپنی اپنی سوسائٹی میں ہم اس کی فکر کریں کہ اپنے گھر سے وضو کریں، اپنے گھر سے وضو کر کے پھر مسجد کو جائے، کتنا بڑا ثواب ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اس کا ثواب اتنا بڑا ہے جتنا کوئی آدمی احرام باندھ کر، گھر سے احرام باندھ کر، ایئرپورٹ سے نہیں، گھر سے احرام باندھ کر جو آدمی حج کو نکلتا ہے اللہ اس کے لیے مغفرت کا اعلان کرتے ہیں اور قدم قدم پر نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ تو فرمایا، اور جو شخص نماز اشراق کے لیے اپنے گھر سے وضو کر کے مسجد کی طرف چلا تو اس کا ثواب عمرہ کرنے والے جیسا ہے، اور ایک نماز کے بعد دوسری، بشرطے کہ ان دونوں کے درمیان کوئی کام یا کلام نہ کریں۔ اگر وہ آدمی دو نمازوں کے انتظار میں مسجد میں بیٹھا رہتا ہے تو اس کا مقام اللہ تعالیٰ جنت کے اعلیٰ علیین میں لکھتے ہیں، جنت میں جو بالکل ٹاپ لیول ہے اس ٹاپ لیول کے اندر ان کے لیے جگہ لکھی جاتی ہے۔ اور حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ اندھیرے میں مسجد کو جاتے ہیں ان کو قیامت کے دن مکمل نور کی بشارت سنا دے۔ اندھیرے کے اندر مسجد میں جانے کا اہتمام، میرے بھائیوں ٹارچ لے کر آنکھوں سے برابر نظر بھی نہیں آتا، سہارا لے کر آدمی جب مسجد میں جاتا ہے اللہ فخر کے طور پر اپنے فرشتوں کو بلا کے کہتے ہیں دیکھو میرا بندہ، کیونکہ اللہ نے جب پہلے انسان کو پیدا کرنے کا ارادہ کیا تھا حضرت آدم علیہ السلام کو تو انہی فرشتوں نے آبجیکشن اٹھایا تھا اور کہا تھا یا اللہ آپ کیوں انسان کو پیدا کرتے، نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، ہم آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں، پھر انسان کو پیدا کرنے کی ضرورت کیا ہے، یہ تو دنیا میں آ کے خون خرابہ کرے گا، لڑائیاں کرے گا، اس کو آپ پیدا کیوں کرتے ہیں؟ تب اللہ نے اتنا کہہ کر فرشتوں کو خاموش کر دیا تھا، انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، اس لیے تم خاموش رہو۔ اور آج جب کوئی بندہ اندھیری رات میں سہارا لے کر اللہ کے گھر کی طرف عبادت کے لیے جاتا ہے اللہ فرشتوں کو بلاتے اور کہتے دیکھو اسی لیے میں نے اس انسان کو پیدا کیا، اسی لیے میں نے اس انسان کو پیدا کیا تھا، تم تو کہتے تھے خون خرابہ کرے گا، یہ آدمی اتنے اندھیرے میں کوئی اس کو بلانے نہیں آیا، وہاں پر کوئی روپیہ پیسہ دینے کے لیے نہیں بیٹھا، وہ صرف میری رضامندی کے لیے جا رہا ہے، وہ مجھے میرے خوشنودی کے لیے جا رہا ہے، مجھے خوش کرنے کے لیے جا رہا ہے، تم گواہ رہنا میں نے اس کی مغفرت کا اعلان کر دیا۔ کتنی بڑی بات فرمائی میرے بھائی، ایسی کئی روایتیں اگر میں پڑھنے میں جاؤں تو پورا مہینہ صرف اسی میں نکل جائے گا، کتنی روایتیں اس قرآن کریم کی آیت کے تحت مسجد کی صاف صفائی کے متعلق، مسجد کو آباد کرنے کے متعلق، اور یہ تمام چیزیں اللہ انہی لوگوں کے نصیب میں دیتے ہیں جن کو اللہ اپنا نور عطا فرماتے ہیں، جس نور کو اس سورت کے اندر، اس رکوع کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ لہٰذا اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی وہ نورانیت نصیب فرمائے، جس نورانیت کا اللہ نے فرمایا کہ میں نے آسمان کو نور دیا، میں نے زمین کو نور دیا، میں نے ان دونوں کے بیچ کی چیزوں کو نور دیا ہے، تو وہ نور اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے تاکہ ہمارا دل بھی نرم ہو، ہمارا دل بھی خشیت الہی سے بھرپور ہو، اللہ کا ڈر اس کے اندر پیوستہ ہو جائے۔ نور جب بھرا ہوا رہتا ہے تو تمام باتوں کو اپنے اندر آبزرو کرتا ہے، ایکسپٹ کرتا ہے، اور تمام اچھی باتوں کو لیتا ہے، بری باتوں کو باہر پھینکتا ہے، پھر ایسے آدمی کا دل مسجد کی طرف اٹکا رہتا ہے، پھر وہ آدمی اللہ کے خوشنودی کے لیے مسجد کی طرف دوڑتا ہے، مسجد کو آباد کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ مسجد آباد کرنا خالی بڑی مسجدیں بنا دینے سے مسجد آباد نہیں ہوتی، مسجد آباد عبادتوں سے ہوتی، من کو صاف کرنے سے ہوتی ہے، جس کو علامہ اقبال نے کہا تھا مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، کیونکہ ہم لوگوں کے اندر ایمانی جوش بہت جلدی آتا ہے، اور اللہ کا فضل ہے جتنا جلدی آتا ہے اتنا جلدی بیٹھ بھی جاتا ہے۔ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا،
برسوں میں نماز ہی بن نہ سکا, برسوں سے نماز پڑھ رہے ہیں لیکن ابھی تک سجدے کے اندر اللہ یاد نہیں آیا. پڑھتے ہیں زبان سے سبحان ربی الاعلی, رکوع میں پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں, پھر بھی اللہ کی عظمت اور اللہ کی بلندی سمجھ میں نہیں آتی. اللہ اس کوتاہی کو معاف فرمائے, اور یہ اس وجہ سے کہ نور کی کمی ہے. اللہ سے نور کو مانگے, اللہ ہم سب کو وہ نور عطا فرمائے. مسجد کو آباد کرنے والے لوگوں میں اللہ ہمارا بھی حشر فرمائے, ہمیں بھی شامل فرمائے. جزا اللہ عنا سیدنا محمد بما هو اهله, وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.